अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, एस्टेब्लिशमेंट का एक बंदा इस वक्त जो है वो पूरी पीडीएम के लिए दर्द सर जो है वो बन चुका है और इस वक्त कह लें कि मियां नवाज शरीफ जो है वो उनके लिए भी कह लें कि इस वक्त उनकी नींदें भी हराम जो है वो होने जा रही हैं। ये क्या मामला है ये भी आपके साथ रखना। और दूसरी जान नाज़रीन मीडिया मालकान की, जो मीडिया ऑनर्स हैं चैनल्स के, उनकी बड़े घर यानी कि पिंडी के अंदर हाजिरी हुई है। पिंडी में उनकी एक मुलाकात हुई है और उस मुलाकात में इमरान खान का एक और पुराना साथी भी मौजूद था। इसकी स्टोरी भी आपके साथ शेयर करनी है। और नाज़रीन काम, ये हुकूमत जाते जाते जो है वो 25 करोड़ आवाम का जो है वो जनाजा पढ़ के जाने लगी थी। जो है वो पाकिस्तानी अवाम का किस तरह जनाजा पढ़ के जाने लगी थी। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये पहले ही जो है वो पाकिस्तानी कौम का इन्होंने हाल और बेड़ा गर्क कर दिया है, इस मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है। अब जाते जाते ये पाकिस्तानियों के लिए बहुत बड़ी मुश्किल क्रिएट करने जा रहे थे। इस हवाले से भी मैंने आपको अपडेट करना है। नाज़रीन काम, सबसे पहले एक और खबर आपके सामने रखता हूँ, फिर सारी सूरत आपके साथ शेयर करते हैं। तहरीक इंसाफ ने यानी कि इमरान खान ने जो है वो 13 अपने मजीद साथियों को, मजीद लोगों को जो है वो पार्टी से निकाल दिया है। अब वो कौन लोग हैं वो आपके सामने मैं रख देता हूँ। उन 13 लोगों में जनाब बड़े अहम लोग हैं। एक तो राजा रियाज है और इसमें नूर आलम खान है और इसमें जो बाकी लोग हैं वो भी मैं आपको कल भी आपको पता 22 लोगों को कल फारिग किया गया था, जो मैंने अपने व्लॉग में आपको बताया था। और अब जनाब जो पार्टी पॉलिसी की खिलाफ वर्जी पर जो है वो साबिक MP खैबर पख्तूनख्वा मलिक शौकत अली को भी शोकॉज नोटिस जारी कर दिया गया और पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी करने पर राजा रियाज और नूर आलम खान समेत 13 लोगों को पार्टी से निकाल दिया गया है। और उनमें मजीद जो लोग हैं उनमें रमेश कुमार है, नजाहत पठान है, वजीहा कमर है, सरदार रियाज महमूद खान मजारी है, राना मोहम्मद कासिम नून है और नवाब शेर है, मखदूम ज़ादा, सैयद बासत अहमद सुल्तान अफजल और मोहम्मद अब्दुल गफ्फार वट्टू, आमिर तलाल और अहमद हुसैन डाहट शामिल हैं। ये 13 लोगों को आज मजीद जो है वो कह लें, तहरीक इंसाफ वाले तो इनको गद्दार कहते हैं और यूँ कह लें कि तहरीक इंसाफ ने 13 मजीद गद्दारों को फारिग कर दिया है। अब नाज़रीन इकराम, आपने जो है वो एक ख़बर मैं आपके सामने मजीद रखता हूँ जिसमें वो शख्स रिलेट करता है, जो एस्टेब्लिशमेंट का एक शख्स अब PDM के लिए दर्द सर बन गया और ख़ासकर वो नवाज शरीफ की ख्वाहिशों के ऊपर और जो नवाज शरीफ की ख्वाहिश है उसके ऊपर उन्होंने पानी फेरना है। अब सुनिएगा, अब आपको पता है कि ये गवर्नमेंट जा रही है तो वज़ीर आज़म ने जो अलविदाई मुलाकातों का, दावतों का आगाज़ कर दिया है। और सबसे पहली दावत में जो है वो नवाज शरीफ के साथ, शहबाज शरीफ के साथ कौन लोग थे, डिनर के ऊपर किन लोगों को मदऊ किया गया, उनमें जनाब चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी, आर्मी चीफ, नेवल और एयर चीफ को डिनर की दावत दी गई। और वज़ीर आज़म इस मौका पर सर्विसेज चीफ से इज़हार तशक्कुर करेंगे और फोर्सेस के सरबराहान की कारकर्दगी को भी सराहेंगे। अच्छा, इसमें खबर जो दी गई है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, ये तो अलग खबर थी। इन्होंने अब ये चीज़ें जो चल रही हैं, जो नुक्ता मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूँ, उस नुक्ते की जानिब मैं आ रहा हूँ। नाज़रीन काम, इस खबर के अंदर ये चीज़ ऐड करवाई गई है कि जनाब मेरी इससे पहले वज़ीर आज़म, निगरान वज़ीर आज़म के हवाले से जो है वो जनाब उन्होंने आसिफ अली ज़रदारी से शहबाज शरीफ ने मुशावरत की है और नवाज शरीफ से टेलीफोनिक राब्ता किया है। आपने अहम नुक्ते की तरफ आ रहा हूँ, अब सुनिएगा। टेलीफोनिक राब्ते में क्या हुआ है जी, उन्होंने कहा कि निगरान वज़ीर आज़म के जो नाम है निगरान सेटअप के लिए दिए गए हैं, उनमें जनाब आइन और कानून के मुताबिक निगरान वज़ीर आज़म के तकर्रुर का अमल मुकम्मल करने पर इत्तफाक हुआ है। ये नुक्ता बड़ा अहम है, आइन और कानून के मुताबिक। मैं आपको बता, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान निगरान वज़ीर आज़म के हवाले से इनके दरमियान जो है वो मामला गड़बड़ है। और वो एक शख्स कौन है, वो राजा रियाज हैं और उनकी भी पिंडी में मुलाकात हुई है और पिंडी के अंदर जो है वो उन्होंने इसकी ड्यूटी लगाई है पिंडी वालों ने और उसकी जेब में वो किसको निगरान वज़ीर आज़म बनाना। आपको पता है कि अपोजिशन लीडर ने नाम देने होते हैं और उसके बाद जनाब मेरी फाइनल इन्होंने करने होते हैं और अपोजिशन लीडर की जेब में किस निगरान वज़ीर आला के नाम डाल दिए गए हैं और जनाब मेरी वो वज़ीर आज़म नहीं आएगा निगरान वज़ीर आज़म जो नवाज शरीफ चाहते हैं। ये आपको पता है कि ये दुबई वाली मुलाकातें कब से चल रही हैं और अभी भी आइन और कानून के मुताबिक निगरान वज़ीर आज़म के तकर्रुर का अमल जो है उस पर मुकम्मल करने पर इत्तफाक हुआ है। इसका मतलब ये है कि ये जनाब वो चार, हालांकि होना ऐसे चाहिए कि कानून और आइन के मुताबिक जो हुकूमत है या अपोजिशन है उसका राइट बनता है, लेकिन जो पाकिस्तान की रियलिटी है वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो राजा रियाज इस वक्त बड़े अहम हो गए हैं और वो तो पूरी PDM के लिए
اس وقت جو ہے وہ نکما بندہ جو ہے اس درد سر بن کے کھڑا ہو گیا، اور جو اسٹیبلشمنٹ نے اس کی ڈیوٹی لگا دی ہے کہ جناب یہ جو ہم نے آپ کی جیب میں پرچی ڈالی ہے نا، وہ والے نام آپ نے جناب رکھنے ہیں۔ لیکن اب یہ جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ اسی وہ کہتے ہیں کہ مشاورت کے بعد اب جو جلدی اپوزیشن اراکین پارلیمنٹ کا اجلاس ہوگا، جس میں ہو سکتا ہے کہ میری ویڈیو کے بعد یا کل پرسوں یہ نام آ جائیں اور آپ کے سامنے یہ نام رکھ دیے جائیں۔ ناظرین کرام، ایک تو یہ خبر تھی، اور دوسری جانب اب آتے ہیں جو میڈیا مالکان کی ملاقات ہوئی ہے پنڈی کے اندر۔ ناظرین کرام، میڈیا مالکان کی ملاقات ہوئی ہے پنڈی کے اندر، اور میڈیا مالکان کو جو ہے وہ کہا گیا ہے کہ آپ جناب میری آزاد حیثیت میں رہ کے جو ہے وہ اپنی پالیسیز چلائیں، جو آپ کو اچھا لگتا ہے اس کو رپورٹ کریں، جو آپ کو اچھا نہیں لگتا اس کو رپورٹ نہ کریں، یا جس طرح آپ کی مرضی ہے اس کو رپورٹ کریں۔ لیکن ہاں، جو 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے اس میں آپ نے ذرا دھیان رکھنا ہے کہ آپ ریاست کے ساتھ کھڑے ہیں یا کن کے ساتھ کھڑے ہیں، یہ ذرا انہوں نے ایک نقطہ جو ہے وہ کہا کہ اس کے اوپر آپ نے غور کرنا ہے۔ تو یہ ناظرین کرام میڈیا مالکان کی آج وہاں پہ حاضری ہوئی، اور ان کو کچھ چیزیں جو ان کے ذمہ لگائی گئی، اور عمران خان کا ایک پرانا ساتھی فیصل واڈا وہاں پہ موجود تھے، اور آپ کو پتہ ہے فیصل واڈا جو اتنے کانفیڈنٹڈ اور وہ نہ تنا جو نہ تیرا جو، لیکن ہر وہ پرائم ٹائم کے ٹاک شوز میں بیٹھا ہوتا ہے، اس کے پیچھے بھی اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ وہیں سے اس کو خبریں فیڈ ہو رہی ہوتی ہیں جو وہ بول رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک بات تو کلیئر ہوگی کہ فیصل واڈا کو کہاں سے خبریں آتی ہیں، یہ بھی ناظرین کا چیز رپورٹ ہوئی ہے کہ میڈیا مالکان کے ساتھ فیصل واڈا صاحب بھی موجود تھے۔ اب آتے ہیں کہ وہ پاکستانی عوام کا جو 25 کروڑ عوام کا انا للہ و انا الیہ راجعون جو ہے وہ پڑھنے جا رہے تھے۔ ناظرین کرام، آپ کو پتہ ہے کہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی کل سے بڑی شور مچا ہوا ہے، اور یہ وہ ایسا بل ہے جو جس میں آپ کو پتہ ہے کہ سب سے پہلے کلیئر کر دوں، پاکستان میں جو قانون ہے نا اس کو غلط استعمال کیا جاتا ہے۔ فار ایگزامپل، اب چوری کا مقدمہ ہے، اب میں نے چوری نہیں بھی کی لیکن قانون میں ہے کہ جناب اس کو چوری کی ہے سزا تو میرے اوپر ڈال دی جائے گی۔ اب یہ جو چیزیں ہیں نا، اب یہ چیزیں جب بل پاس ہو جائے گا، قانون بن جائے گا، ایکٹ بن جائے گا، تو اس کو لگانا آسان ہو جاتا ہے، اس کو اس زمرے میں لے آتے ہیں۔ پاکستان کا یہ المیہ ہے، یہ آپ میرا تو پالا پڑا ہوا ہے، یا جن لوگوں کا پالا پڑا ہوا ہے ان معاملات سے، جو جھوٹے مقدمات میں یا جن کے اوپر جناب میری فیک چیزیں بنائی گئی، جن کے ساتھ یہ کھیل کھیلا گیا ہو، وہ بڑی اچھی طرح ان چیزوں کو سمجھتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، 25 کروڑ عوام کا جاتے جاتے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنے جا رہی تھی، لیکن جو ہے وہ آج جو ہے وہ حکومت کے اندر جو حکومت کی جانب سے اور حکومت کی اتحادیوں کی جانب سے جو ہے وہ اس کے اوپر رولا مچایا گیا، شور مچایا گیا، جس کے بعد اس کو واپس قائمہ کمیٹی میں صادق سنجرانی کی جانب سے اس بل کو بھجوا دیا گیا۔ میں کچھ چیزیں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ اس بل میں ہے کیا، خطرناک چیزیں کیا ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ کوئی بھی شخص جو انہوں نے کہا کہ کوئی جان بوجھ کر امن عامہ کا مسئلہ پیدا کرتا ہے، ریاست کے خلاف کام کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس چیز کو بھی کسی بھی شہری کے خلاف آپ استعمال کر لیں گے، مطلب کہ آپ کہیں گے جناب یہ تو امن و عامہ کے خلاف یہ کام کر رہا ہے، رائٹ، مطلب احتجاج، پروٹیسٹ یا کسی بھی ایشوز میں وہ یہ چیز اس کے خلاف استعمال ہوگی۔ اب میں پڑھتا جاتا ہوں، آپ نے اس کو خود ہی جو ہے وہ اس کو تھوڑا ایکسپلین کر لینا ہے، اس کو جناب ڈیکوڈ کر لینا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا ممنوع جگہ پر حملہ کرتا ہے، نقصان پہنچاتا ہے تو براہ راست یا بالواسطہ دشمن کو فائدہ پہنچاتا ہے، وہ جرم کا مرتکب ہوگا۔ الیکٹرانک یا جدید آلات کے ساتھ یا ان کے بغیر ملک کے اندر یا باہر سے دستاویزات یا معلومات تک غیر مجاز رسائی حاصل کرنے والا مجرم ہوگا۔ بغیر پائلٹ وہیکل یا آلے کی ممنوع جگہ تک رسائی، داخل ہونے، قریب جانے یا پاس ہونے کا ارتکاب کرنے والا مجرم ہوگا۔ ہتھیار آلات کو ضائع کرنے، پاکستان کے مفاد کے خلاف معلومات، دستاویزات کا انکشاف کرنے والا جو انہوں نے کہا کہ جرم کا مرتکب ہوگا، مطلب کہ پاکستان کے مفاد کے خلاف۔ اب ڈیفینیٹلی بہت سی چیزیں ہیں جس کو خاص کر میڈیا نے یا لوگوں نے ہائی لائٹ کرنا ہوتا ہے، جبکہ وہ پاکستان کے مفاد کے خلاف ہوتی ہیں، لیکن وہ غلط ہو رہا ہوتا ہے۔ تو اب اس کو بھی جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ وہ آپ کا جناب میری اس میں آپ جکڑے جائیں گے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا دشمن یا غیر ملکی ایجنٹ کے ساتھ رابطے میں رہنے والا یا ملنے والا ذمہ دار ہوگا۔ اب دشمن یا غیر ملکی ایجنٹ کے ساتھ بندہ اپنے کسی مفاد کے لیے، بزنس کے لیے، آپ کو پتہ ہے کہ غیر ملکی ایجنٹ اور ان کے ساتھ بندہ رابطے میں رہ سکتا ہے، تو اس کو بھی جناب انہوں نے کہا کہ وہ ذمہ دار ہوگا۔ اور پاکستان کے اندر یا باہر ریاست کے تحفظ یا مفادات کے خلاف کام کرنے والے کے خلاف کارروائی بھی اسی ایکٹ کے تحت ہوگی۔ جان بوجھ کر امن و امان، مفادات یا پاکستان کے نقصان دہ کام کرنے والے کے جرم کے مرتکب فرد کو 3 سال قید، 10 لاکھ جرمانہ ہے، دونوں سزائیں بھی دی جائیں گی۔ اور اس میں جو ہماری انٹیلیجنس ایجنسیاں ہیں ان کو جو ہے وہ ریڈ کی اجازت دے دی گئی ہے کہ وہ جناب کوئی بھی وہ تحقیقات کرتی ہے تو اس کی بنیاد کے اوپر وہ ریڈ بھی کر سکتی ہیں۔ پہلے یہ انٹیلیجنس ایجنسیز کو اختیارات نہیں تھے، اور پہلے وہ جناب میری وہی معاملہ چلتا تھا جو کہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ گمشدہ والا معاملہ یا مسنگ پرسن والا معاملہ ہو جاتا تھا، لیکن اب ریڈ کی اجازت مل گئی ہے، تو وہ
مسنگ پرسن والا معاملہ ختم ہو جائے گا. تو یہ ناظرین کام جاتے جاتے 25 کروڑ عوام کے اوپر انا للہ و انا الیہ راجعون حکومت پڑھ کے جانے لگی تھی، جو کہ فی الحال کام رک گیا ہے. اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.